حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، اسم موسیٰ بن جعفر، لقب کاظم، کنیت ابو ابراہیم، والد بزرگوار حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام، والدہ ماجدہ حمیدہ خاتون، تاریخ ولادت 7 صفر المظفر 128 ہجری 745 عیسوی، تاریخ شہادت 25 رجب 183 ہجری 799 عیسوی، مدت سال 55 سال، جائے ولادت ابوا مدینہ، جائے مدفن کاظمین عراق۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر اسی طرح کی اور اچھی اور معلوماتی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو فیضی اسلامک یوٹیوب چینل کو